बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे वीडियो में खुश आमदीद। आज 8 दिसंबर 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में गैर मुल्की टूरिस्ट की तादाद में गैर मामूली इजाफा आलमी सतह पर तीसरे नंबर पर आ गया। सऊदी अरब में गैर मुल्की टूरिस्ट की तादाद में रवां साल गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद सऊदी अरब बैनुल अक़वामी टूरिस्ट की आमद के लिहाज से आलमी सतह पर तीसरे नंबर पर है। अक़वाम मुत्तहिदा की टूरिज़्म कमेटी की जानब से जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक साल 2019 के मुकाबले में 2024 के इब्तदाई 9 माह में मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले टूरिस्ट की तादाद में 61% इजाफा देखने में आया है। SP के मुताबिक सऊदी वज़ारत सियाहत और टूरिज़्म कमेटी की बेहतरीन मनसूबाबंदी से सऊदी अरब के सियाहती शोबे में जो नुमायां बेहतरी रिकॉर्ड की गई है। सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट में टूरिज़्म का फ़रोग भी शामिल है, जिसके लिए मुतल्लिका वज़ारत और इदारे संजीदगी से कोशिश कर रहे हैं। आलमी सतह पर टूरिज़्म की जानिब से किए जाने वाले अखराजात की मद में भी सऊदी अरब की रैंकिंग 15 तक पहुँच गई है, जो इससे पहले 50वें नंबर पर थी। टूरिस्ट की तादाद में होने वाले इजाफे के ग्राफ के मुताबिक साल 2019 के मुकाबले में 2023 में सऊदी अरब आलमी सतह पर 12वें और जबकि G20 ममालिक की सतह पर साल 2024 में सरे फहरिस्त रहा है। याद रहे, IMF ने भी अपनी मुशावरती रिपोर्ट 2024 में सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत टूरिज़्म के शोबे में कामयाबियों को सराहा था, जबकि वर्ल्ड ट्रैवल एंड टूरिज़्म काउंसिल की जानब से जारी रिपोर्ट में बताया गया है कि 2034 तक टूरिज़्म का शोबा आलमी इकॉनमी का 11.4% हिस्सा बनेगा, जो $16 ट्रिलियन के लगभग होगा। सऊदी अरब आज दुनिया में सबसे तेज़ी से तरक्की करने वाली मंजिल है, जिसमें साल भर दुनिया से आने वाले ज़ायरीन की मेज़बानी करने की सलाहियत मौजूद है। रियाद मेट्रो का 7वां ट्रैक किन 2 इलाकों को जोड़ेगा? सऊदी अरब में तैनात चीनी सफ़ीर चंग हू का कहना है कि रियाद मेट्रो के 7वें मंसूबे की तामीर के हवाले से कई चाइनीज़ कंपनीज दिलचस्पी रखती हैं। अल-इक्तिसादिया से गुफ्तगू करते हुए चाइनीज़ सफ़ीर ने मज़ीद कहा, सऊदी अरब के साथ तजारती और मुआशी तावन हमारे लिए अहम है। चीन की 400 कंपनियाँ सऊदी अरब में मौजूद हैं। रियाद रेलवे के 6 साबका मंसूबों में चाइनीज़ कंपनियों ने शिरकत नहीं की, ताहम 7वें मंसूबे का कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने के लिए संजीदगी से कोशिश कर रहे हैं। रियाद मेट्रो का 7वां मंसूबा अल-कुदिया शहर को अल-दरिया गेट से जोड़ेगा, जिसकी मुसाफत 65 किलोमीटर है। इस मंसूबे से दोनों शहरों के माबैन राब्ता आसान हो जाएगा। चाइनीज़ सफ़ीर का कहना था कि चीन रेलवे के मैदान में काफ़ी तरक्की कर चुका है। हमारे यहाँ 350 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चलने वाली ट्रेनें आम हैं, ताहम हमारे एक्सपर्ट इसकी रफ्तार में इजाफा करके 600 किलोमीटर फ़ी घंटा तक करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हमारी ख्वाहिश है कि इस किस्म की रेलवे सऊदी अरब में भी देखें। सऊदी अरब में अर्ली वार्निंग सिस्टम, इस साल 20,000 मौसमी अलर्ट जारी हो चुके हैं। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ के CEO डॉक्टर अयमन गुलाम ने कहा कि अर्ली वार्निंग सिस्टम के ज़रिए रवां साल के आगाज़ से अब तक 20,000 से ज़ायद अलर्ट जारी किए हैं। रियाद में COP16 कॉन्फ्रेंस में अखबार 24 से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर गुलाम ने मज़ीद कहा, अरब ममालिक की सतह पर सऊदी अरब में काम करने वाला अर्ली वार्निंग सिस्टम अपनी नौइयत का पहला निज़ाम है जो मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से कबल अज़ वक्त मुतला करता है, जिससे मौसमी तब्दीलियों के असरात से महफूज रहने के लिए कामयाबी से कबल अज़ वक्त एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली जाती हैं। डॉक्टर अयमन गुलाम ने मज़ीद बताया, कौमी मरकज़ में वार्निंग सिस्टम की तनसीब साल 2009 के सैलाब के फौरी बाद 2010 में की गई थी। उन्होंने वाज़ेह किया कि फ़ज़ाई वार्निंग सिस्टम महज चंद सेकंड्स में 300 से ज़ायद मुतल्लिका इदारों को वार्निंग्स भेजने की सलाहियत रखता है, जिसमें मौसमी हालात की मुकम्मल मालूमात होती हैं। शहज़ादा फैसल बिन फरहान दोहा पहुँच के कतरी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान दोहा पहुँच गए हैं, जहां उन्होंने जो कतरी वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम आल सानी से मुलाकात की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वो कतर में दोहा जो फोरम 2024 में शिरकत करेंगे। मुलाकात के दौरान सऊदी अरब और कतर के दरमियान ताल्लुकात के फ़रोग़ पर बातचीत भी हुई है। सऊदी अरब पानी की इख्तिलात के मैदान में एक सरकर्दा मुल्क है। बैनुल अक़वामी फ़ंड बराए ज़रई तरक्की और उसके सरबराह ने अल अरबिया से बात करते हुए कहा है कि सऊदी अरब पानी आबपाशी की तकनीकों और पायदार तरक्की के मैदान में एक अहम मुल्क है। उन्होंने बताया कि सऊदी अरब ने 60 से ज़्यादा मुल्कों में पानी की मदद के लिए $6 बिलियन से ज़्यादा रकम फराहम की है। अपनी गुफ्तगू में उन्होंने पानी के ज़राए को बरकरार रखने के लिए मुश्तरका मंसूबों पर काम करने और तैयार करने की ज़रूरत पर जोर दिया। सऊदी अरब ने रियाद में वन वाटर सरबराही इजलास का आगाज़ किया। उसके साथ ही एक आलमी
عالمی آبی تنظیم کے قیام کا بھی اعلان کیا گیا تاکہ پانی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ملکوں اور تنظیموں کی کوششوں کو مزید جامع طریقے سے حل کیا جا سکے۔ سعودی عرب اور فرانس کے سول ایویشن حکام کا فضائی روابط میں بہتری پر تبادلہ خیال۔ سعودی عرب اور فرانسیسی سول ایویشن کے حکام نے دونوں ملکوں کے درمیان فضائی ٹرانسپورٹ کے لیے روابط مستحکم کرنے کی غرض سے مذاکرات کے ایک ریکارڈ پر دستخط کیے۔ سعودی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن میں بین الاقوامی تعاون کے شعبے کے ڈائریکٹر اور فرانسیسی سول ایویشن اتھارٹی میں فضائی خدمات کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے پیرس میں ڈاکیومنٹ پر دستخط کیے ہیں۔ سعودی عرب میں پہلی بار ریاض سیزن میں پاور سلیب کا مقابلہ ہوگا۔ 2024 ریاض سیزن نے سعودی عرب میں پہلی بار پاور سلیب سیریز کے ایونٹ کا انعقاد کا اعلان کیا ہے اور 11 پاور سلیب کے عنوان سے جب داکیزی ہوائی اپنے مخالف ڈمپلنگ کا سامنا کرے گا، دونوں کھلاڑی جمعرات 30 جنوری کو ریاض کے امبرینا میں سپر ہیوی ویٹ ٹائٹل کے لیے مد مقابل ہوں گے۔ یہ تقریب ایک غیر معمولی طور پر سامنے آئی ہے جو ریاض سیزن کی سرگرمیوں کے ایک حصے کے طور پر شروع ہو رہی ہے اور 1 فروری کو UFC کی بھی سعودی عرب میں واپسی ہو رہی ہے۔ جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین کونسلر ترکی بن عبد المحسن آل شیخ نے کہا، ہم ہمیشہ ایسے واقعات فراہم کرنے کے لیے کام کرتے ہیں جو سعودی عرب میں بڑے پیمانے پر مقبول ہیں اور پاور سلیب اس میں ایک اہم اضافہ ہے۔ اس سال ریاض سیزن اور ان تقریبات کے ذریعے ہم ایک اہم منزل کے طور پر سعودی عرب کی پوزیشن کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مرکزی ایونٹ مخالفین کو تھپڑ مارنے کے کھیل میں 2 لیجنڈز کے درمیان دوبارہ میچ کا مشاہدہ کرے گا، جہاں موجودہ عالمی سپر ہیوی ویٹ چیمپئن داکیزی ہوائی عالمی نمبر 1 ڈمپلنگ کے خلاف مقابلہ کرتے ہوئے اور اس کے لیے اس کو پاور سلیب کا مقابلہ کریں گے۔ الخبر میں ڈاکٹر سلمان حبیب ہاسپٹل نے 15 منٹ میں 50 سال کی عمر میں 100% بینائی کی کارکردگی بحال کر دی۔ الخبر کے ڈاکٹر سلمان الحبیب ہاسپٹل نے 50 کی دہائی میں ایک مریض کی دونوں آنکھوں سے شدید دشواری کے ساتھ دیکھنے کی تکلیف کو ختم کرنے کے لیے ایک درست آپریشن کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ خاص طور پر دائیں آنکھ اس نے اپنے روزمرہ کے کاموں کو انجام دینے سے روکا اور ارد گرد کی چیزوں میں فرق کرنے کی صلاحیت سے محروم کر دیا تھا۔ ڈاکٹر بکر الحمری کنسلٹنٹ ماہر امراض چشم اور علاج کرنے والی میڈیکل کے ٹیم کے سربراہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کلینک پہنچنے کے فوری بعد اس کی شکایت سنی، اس کی میڈیکل ہسٹری دیکھی گئی اور اس کو تقریباً 3 سال سے یہ علامات تھیں، اور انہوں نے مزید کہا مریض کے طبی معائنے کے بعد تصدیق ہوئی کہ اس کی بینائی کی حالت بہت کمزور ہے، اور اس کے علاوہ اس کے لیے انہوں نے کہا کہ فوری طور پر OCT کی گئی اور اس کا آپریشن کیا گیا۔ قصیم میں روڈ سیکیورٹی فورسز نے ایک شہری کو لکڑی فروخت کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ اسپیشل روڈ سیکیورٹی فورسز نے قصیم ریجن میں ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک شہری کو مقامی لکڑی فروخت کرنے کے الزام میں گرفتار کر کے اس کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی۔ مدعو اور ضبط شدہ اشیاء کو متعلقہ حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ وزارت داخلہ کے شہروں اور گورنریٹس کے اندر مقامی لکڑی کی مارکیٹنگ، فروخت یا ٹرانسپورٹ کی سرگرمیوں اور اس کے علاوہ علاقوں کو جوڑنے والی سڑکوں پر مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے اس کی سرگرمی کے بارے میں شائع کیا جاتا ہے۔ ریاض میٹرو ٹرین میں ہنگامی سامان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کے خلاف سخت انتباہ، خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے سخت جرمانے اور 6 ماہ کی معطلی۔ جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے تصدیق کی ہے کہ ٹرینوں میں سیکیورٹی اور حفاظتی آلات کا غلط استعمال بشمول ایمرجنسی ایگزٹ اور انتباہی آلات سنگین خلاف ورزی ہے۔ ریلوے سسٹم کے انتظامی ضوابط کے مطابق یہ مجرم کو جرمانے اور سروس سے 6 ماہ تک کی مدت کے لیے فائدہ اٹھانے کے لیے معطل کرے گا۔ یہ بیان ریاض میٹرو کی جانب سے العلمہ بینک اور STC اسٹیشن کے درمیان بلیو ٹریک سروسز کو جزوی طور پر معطل کرنے کے اعلان کے بعد سامنے آیا تھا، کیونکہ کچھ مسافروں نے ٹرینوں کے اندر ایمرجنسی ہینڈلز کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی۔ اس سے سروس میں خلل پڑا اور آپریشنل جو سروسز تھیں وہ متاثر ہوئیں۔ اپنے حصے کے لیے ریاض شہر کے لیے رائل کمیشن نے تمام مسافروں سے ریاض ٹرین کی سہولیات کو برقرار رکھنے کے لیے کہا اور ہنگامی ہینڈل جو ایمرجنسی ہینڈلز ہیں اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے سے پرہیز کرنے پر بھی کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہدایات پر عمل کریں جس سے آپ کی اور دوسروں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 26 پیسے، STC پے 73 روپے اور 11 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 7 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 44 پیسے، منی گرام 73 روپے 2 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 13 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 24 پیسے، STC پے 22 روپے 8 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 10 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 18 پیسے، منی گرام 22 روپے 14 پیسے، انجاز بینک وہ 22 روپے اور 17 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.